हैसियत है वो कंप्रोमाइज़ होती है और साथ ही साथ में वो लोग जो पैसे के ज़ोर पर आते हैं, जाहिर है कि वो अपने मफादात का या अपने ग्रोही मफादात का, अपनी बिजनेस का, उसके खिलाफ कोई कानून साजी नहीं कर सकते क्योंकि उनके ज़ाती मफादात उनके आड़े आते हैं। नतीजतन फैसले मेरिट पर मुल्क की बेहतरी के लिए, अवाम की बेहतरी के लिए नहीं हो पाते। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि एक तब्दीली का एक अलमबरदार है, क्योंकि हमने यही देखा है कि हमारा मुल्क बदकिस्मती से तमाम तर वसाइल होते हुए वो मुआशी तौर पर, इखलाकी तौर पर एक वो तरक्की नहीं कर सका जिसका कि वो हकदार है, और उसकी शुरुआत पार्लियामेंट से होती हैं। इसी सिलसिले में हम सुप्रीम कोर्ट गए, आइन की दफ़ा 226 की वजाहत चाहिए, पार्लियामेंट में बिल इंट्रोड्यूस किया, सदारती रेफरेंस किया, और उसका बुनियादी मकसद यही था कि अमली तौर पर क्या इक़दामात किए जाएं, और उसमें ये बहुत ज़रूरी था कि जो सुप्रीम कोर्ट है, जो कि आइन की तशरीह करने का वाहिद प्लेटफॉर्म है, वो उस पर हमारी रहनुमाई करे। और आज का जो फैसला है वो मैं ये समझता हूँ कि एक बहुत ही तारीखी फैसला है, जिसमें कि बज़ाहिर तो यही लगता है कि इलेक्शंस जो सेनेट के इंतखाबात हैं वो आर्टिकल 226 के तहत होंगे, लेकिन साथ ही साथ में जो सुप्रीम कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने जिस बात का इकरार किया या जिस बात की निशानदही की, वो ये थी कि इलेक्शंस को शफाफ बनाने के लिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होना चाहिए, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान हर वो इक़दाम उठाए जिससे कि शफाफियत सामने आ सके। उसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि सीक्रेसी ऑफ द बैलेट दायमी नहीं है, यानी परमानेंट नहीं है। तो अब ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से हम रिक्वेस्ट करते हैं कि आज के फैसले की रोशनी में वो जो बैलेट पेपर्स हैं उनको टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए, चाहे वो बार कोड की सूरत में हो या वो सीरियल नंबर की सूरत में हो, जिस सूरत में भी हो, वो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके इस बात को यकीनी बनाएं कि सुप्रीम कोर्ट की राय की रोशनी में किस तरह से इन इलेक्शन को और इस सीक्रेसी को दायमी नहीं किया जा सकता। मैं ये समझता हूँ कि वक्त के तकाज़े और हैं, हमारी जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं वो और हैं। आइन की जो तशरीह हमारी हुकूमत ने मांगी वो एक बहुत ही अहम फ़ैसला था, एक बहुत अच्छा फ़ैसला था, और हमारी पार्टी इमरान खान की जो 22 साला जदोजहद है, ये उसकी एक बड़ी अहम एक माइलस्टोन है, जिसमें कि हम इसी नज़रिए से लेकर निकले थे कि पाकिस्तान में जो शफाफियत है, करप्शन फ्री सोसाइटी होनी चाहिए। तो ये वो इक़दामात हैं जो कि अमली इक़दामात हैं जो कि हमारी हुकूमत ने लिए हैं, और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के जो फ़लसफ़ा है, जो उनकी कॉज है, जिसकी वजह से उन्होंने सियासत में आने का फ़ैसला किया, जिसकी वजह से हम एक मुसलसल एक जंग लड़ रहे हैं। वो जंग क्या है? दो नज़रियों की जंग है। एक वो नज़रिया जो कि चाहता है कि पाकिस्तान उसी तरह से चले जिस तरह की चलता आया है, और उसकी सरबराही अपोजिशन कर रही है, क्योंकि हमने ये भी देखा कि इस मसले पे, शफाफियत के मसले पे कौन कहाँ पे खड़ा था। अपोजिशन पार्टीज जिन्होंने कि हमेशा पैसे की सियासत की है, धौंस की सियासत की है,
ضمیروں کے خریدنے کی سیاست کی ہے وہ اس سائٹ پہ کھڑے تھے، یعنی تاریخ کے بائیں جانب، اور پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تاریخ کے دائیں ہاتھ پہ کھڑی تھی، جس میں کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ عمل، شفافیت کا عمل، ہر وہ نمائندہ جو الیکٹ ہو کے پارلیمنٹ میں آتا ہے اور جہاں پہ کہ وہ عوام کے مفادات کا تحفظ کرتا ہے، وہ پیسے کے زور پہ نہیں آئے بلکہ اہلیت پہ آئے، قابلیت پہ آئے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہی میں ایک شفاف سسٹم، کیونکہ جب قانون سازی کرتے ہیں تو ان کے آڑے ان کے ذاتی یا طبقاتی یا اپنی بزنسز کے وہ جو ہیں مفادات ہیں وہ ان کی راہ میں رکاوٹ نہ بنو، اور وہ بالکل ایک کھلے طریقے سے عوام کی بہتری کے لیے وہ فیصلے کر سکیں۔ تو اپوزیشن پرانا پاکستان، جس میں کہ ہر چیز پیسے کے زور پہ ہو اور میرٹ اور اہلیت کا قتل عام ہو، اور دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ شفاف طریقے سے ہوں، عوامی نمائندے، جو جمہوریت کا سفر شروع ہوتا ہے، جمہوریت کی جو عملی مقصد ہے وہ یہی ہے کہ جو عوام کے نمائندے ہیں وہ عوام کی خدمت کریں اور عوام کے مفادات کا خیال رکھیں۔ اسی طرح اسلام آباد میں جو ہو رہا ہے جو الیکشن، وہ الیکشن بھی اپوزیشن کی منافقانہ اور سیلف سرونگ اس کی نظریے کی ایک مثال ہے، جس میں کہ باوجود نمبرز کم ہونے کے اور ان کے اگر آپ کینڈیڈیٹ کو بھی دیکھیں تو ہم ان کی خدمات دیکھ چکے ہیں کہ انہوں نے کیا ملک کے لیے کیا کیا گل کھلائے ہیں، کس طرح انہوں نے ایک کرپٹ لیڈرشپ کی سپورٹ کرتے ہوئے انہوں نے وہ کام نہیں کیے جو کہ ملک کے انٹرسٹ میں تھے، وہ پیسے جو کہ ملک کے پیسے تھے انہوں نے خط نہیں لکھا، اور نتیجتاً پاکستان کے عوام کو وہ 60-65 ملین ڈالر جو تھے وہ ہاتھ دھونے پڑے۔ تو یہی میں کہتا ہوں کہ جو اس کا مقصد ہے یہ یہی ہے کہ جب جو بھی لیڈرز ہوں، جو بھی عوام کے نمائندے ہوں، وہ عوام کی بہتری میں فیصلے کریں اور نہ کہ وہ اپنی ذاتی مفادات کے لیے فیصلے کریں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ حفیظ شیخ جو کہ ایک آنیسٹ، ایک قابل شخص ہیں، وہ پاکستان تحریک انصاف کا جو جو کینڈیڈیٹ ہے اس کو آئیڈیلی وہ ریپرزینٹ کرتے ہیں، کیونکہ ہر وہ شخص اس ملک کا، چاہے وہ ہماری پارٹی کا ممبر ہو یا نہ ہو، ہر وہ شخص جو کہ قابل ہو، جو کہ محنتی ہو، جو کہ ایماندار ہو، وہ پاکستان تحریک انصاف کا ڈی فیکٹو ممبر ہے۔ تو ہم یہی امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ حفیظ شیخ اسلام آباد میں بھی وہ جیتیں گے، کیونکہ وہ عمران خان کے نمائندے ہیں، اور ہم نے یہی دیکھا ہے کہ لوگ ووٹ عمران خان کو دیتے ہیں، وہ اس کینڈیڈیٹ کو نہیں دیتے۔ اگر میرا بھی الیکشن ہے جو کہ پرسوں ہے انشاءاللہ، تو لوگ شبلی فراز کو ووٹ نہیں دیں گے، لوگ عمران خان کو ووٹ دیں گے، اس کے نظریے کو ووٹ دیں گے، اس کی شخصیت کو ووٹ دیں گے۔ تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو آنے والے دن ہیں یہ بڑے اہم ہیں، اور آج کا جو فیصلہ ہے اس میں بھی میں ایک بار پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان سے درخواست کروں گا کہ وہ اس بات کو یقینی بنائے سپریم کورٹ کی جو فیصلہ ہوا ہے اس کی روشنی میں اور ٹیکنالوجی کا استعمال کرے۔ شبلی صاحب یہ بتائیے کہ ایک تو جو جیسے آپ بار بار کہہ رہے ہیں الیکشن کمیشن کو، اگر وہ بار کوڈ بھی نہیں ڈالتے، وہ سیریل نمبر بھی نہیں ڈالتے اور روایتی انداز میں جیسے کہ کیا سیکرٹ بیلٹ ہوتی ہے اسی طرح کرتے ہیں، تو پھر آپ کا کیا موقف ہوگا؟ اس پہ بھی بات کر لیجیے۔ دوسرا، آپ اپنے کینڈیڈیٹ کی بات کر رہے ہیں، کمران بھائی کے ساتھ بیٹھے ہیں، پی ٹی آئی نے ایک کینڈیڈیٹ اضافی کھڑا کیا ہے، 10 کی کیپیسٹی ہے، 11 کینڈیڈیٹ کھڑے کیے گئے ہیں۔ اس طرح اپوزیشن 2 سیٹیں لے سکتی ہے، انہوں نے 5 کینڈیڈیٹ اتارے ہوئے ہیں، وہ بھی امتحان میں، آپ بھی امتحان میں، لگتا تو یہ کچھ ہوگا۔ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ جہاں تک الیکشن کمیشن آف پاکستان کا تعلق ہے، ہماری پارٹی کا، ہماری حکومت کا یہ مضبوط موقف ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ادارے آزاد ہوں، بغیر کسی دباؤ کے کام کریں اور وہ ایسے فیصلے کریں جس سے کہ وہ کام جو کہ انہیں سونپا گیا ہے وہ بڑے احسن طریقے سے سر انجام دے سکیں۔ ہماری ریکویسٹ ہوگی، ہم ظاہر ہے کہ ہم ریکویسٹ ہی کر سکتے ہیں، اور باقی فیصلہ جو ہے تو وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کرے گا جو کہ مکمل طور پہ آزاد بھی ہے۔ جی، دوسرا کوشچن جو ہے، دیکھیں الیکشن میں آپ کو یہ نہیں ہوتا کہ آپ کسی کو روکیں،
پارٹی کے ٹکٹ جن کو ملے ہیں ظاہر ہے کہ وہی ہمارے کینڈیڈیٹس ہیں، اور پوچھنا تو میں یہی چاہوں گا کہ اپوزیشن جس کی کہ ادبی طور پہ کم نمبرز بنتے ہیں، انہوں نے کیسے 5 کینڈیڈیٹ کھڑے کیے ہیں. تو یہ نظر ہے سارے ادارے متحرک ہیں کہ جو بھی اس کی خلاف ورزی کرے گا، جو خرید و فروخت میں انوالو ہوگا، ہر شخص پہ نظر ہے. تو انشاءاللہ ہم یہی امید کرتے ہیں کہ الیکشن پاکستان تحریک انصاف کریں گے. فراز صاحب، یہ اپنے اعمال کی منڈی لگانے کی بجائے آپ اس پر کیا توجہ رکھتے ہیں؟ آپ اس کی مانیٹرنگ کرتے ہیں؟ اس کے لیے کوئی میکینزم بنائیں؟ بالکل جی، ہم نے میکینزم بنائے ہوئے ہیں، اور ظاہر ہے کہ وہ میکینزم ہم یہاں پہ ڈسکس نہیں کر سکتے. ظاہر ہے کہ یہ ہمارا جمہوری فرض بھی ہے، اور ہماری حکومت کے جو فرائض ہیں اس میں ہماری جتنے بھی ہمارے پاس ریسورسز ہیں، چاہے وہ ٹیکنالوجی کی ہیں، چاہے وہ ہیومن انٹیلیجنس کی ہیں، اور جتنے بھی ذرائع ہمارے وسائل ہمارے ڈسپوزل پہ ہیں، ہم ان کا استعمال کر کے اور ٹریک کر رہے ہیں. جی جو خرید و فروخت ہے اس کے ہم خلاف ہیں. بالکل خرید و فروخت بالکل نہیں ہونی چاہیے، لیکن آپ کی اتحادی ہے مرکز میں، ایف پی ایم آپ کی اتحادی ہے، پیپ آپ کی اتحادی ہے، جو ووٹوں کی پارٹی آپ کی اتحادی ہے. اگر ان سے اپوزیشن رابطہ کرتی ہے اور اپوزیشن ان کے ساتھ گیو اینڈ ٹیک کرتی ہے، تب تو خرید و فروخت نہیں ہو رہی. اس کے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی، پہلی بات تو یہ کہ کولیشن پارٹنرز ہماری حکومت کے پارٹنرز ہیں، اور آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ جو بھی ہمارے کولیشن پارٹنرز ہیں وہ ہمارے کینڈیڈیٹ پرائم منسٹر عمران خان کے نامزد کردہ حفیظ شیخ صاحب، ان کو جو ہے تو وہ ووٹ دیں گے. شبلی فراز صاحب یہ بتائیں، شبلی فراز صاحب 226 کے مطابق خفیہ رائے دہی ہوگی، لیکن آپ پھر دوبارہ الیکشن کمیشن کو کہہ رہے ہیں کہ نہیں، بیلٹ پیپر کو ٹریسیبل بنایا جائے. یہ کیسے آپ کہہ سکتے ہیں؟ نہیں دیکھیں، ہم تو دیکھیں نا سپریم کورٹ کی جو ڈیسیجن ہے اس میں انہوں نے، میں اسی سے کوٹ کر رہا ہوں، میں ٹیکنالوجی کی کوئی ڈیفائن نہیں کر رہا. اس میں ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ جب سپریم کورٹ نے پہلی بات، 2 باتیں اہم ترین، ایک یہ کہ ووٹ کی سیکریسی دائمی نہیں ہو سکتی. وہ ایک جج ٹھیک ہے نا، لیکن مطلب ہے جج ہیں وہ ہمارے رسپیکٹیبل اینی جج، یہ ایک وہ ہے. اور دوسرے کہ ٹیکنالوجی کا استعمال ہونا چاہیے. کہ ہم اس کو اسی طرح ہی انٹرپریٹ کریں گے کہ جب ٹیکنالوجی کا استعمال ہوتا ہے تو یہی ہوتا ہے کہ بار کوڈنگ ہو سکتی ہے، سیریل نمبر ہو سکتے ہیں، اور کوئی طریقہ ہو سکتا ہے. تو جو ہمارے ذہن میں آیا ہم تو وہی ریکویسٹ کریں گے کہ سپریم کورٹ کی انسٹرکشنز کے مطابق انہوں نے یہ تو نہیں کہا کہ ہو بہو جس طرح ہوتا ہے وہ ہو، انہوں نے کہا ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جا سکتا ہے. دیکھیں میں نے کہا ہے نا کہ وہ الٹیمیٹ ادارہ تو الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے، ہم اس پہ دباؤ تو نہیں ڈال سکتے، ہم تو ان سے ریکویسٹ کر سکتے ہیں جو کہ ہم کر رہے ہیں. سر یہ بتائیں کہ آپ نے ابھی کہا ہے کہ پی ٹی آئی کا ووٹ عمران خان کا ووٹ ہے، ابھی آپ نے کہا ہے. جی بالکل. پختونخوا میں مردان میں ایک ہی خاندان کو سینٹ کے 3 ٹکٹ دیے گئے ہیں، ارب پتی کینڈیڈیٹ ہے. عمران خان کا نظریہ ارب پتی ہے. دوسری بات آپ نے کہی ہے کہ پارٹی ہے جس کو وہ ٹکٹ دیتی ہے وہ الیکشن کرے گا. تو اسلام آباد میں تو یوسف رضا گیلانی کو بھی پارٹی نے ٹکٹ دیا ہے. نہیں، پارٹی نے تو ٹکٹ دیا ہے، لیکن اس سے پہلے جو سوال تھا مردان، نہیں میں کرتا ہوں وہ بھی جواب دیتا ہوں، لیکن آخری سوال چونکہ بھول جاتا ہے اس لیے میں اس کا کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں یوسف رضا گیلانی کینڈیڈیٹ ہیں پی ڈی ایم کے. پی ڈی ایم کے اگر وہ کینڈیڈیٹ ہیں اور انہوں نے آپس میں یہ فیصلہ کیا ہے کہ جی وہ یوسف رضا گیلانی کو ووٹ دیں گے، کیونکہ ان کی اپنی پارٹیز میں جو کولیشن پارٹنرز ہیں اس میں اس پہ کافی اختلاف پایا جاتا ہے کہ آپ نے یوسف رضا گیلانی کو کیوں کینڈیڈیٹ بنایا ہے. یہ بالکل یہ ایک بحث، بڑی سیریس بحث چل رہی ہے ان کے درمیان. تو ان کے جو نمبرز ہیں اور جو ہمارے نمبرز ہیں، تو یا تو آپ کہیں نا کہ جی یہ تو میتھمیٹکس ہے، اس میں تو یعنی اگر 3 جو ہے وہ 1 سے کم ہے تو پھر تو آپ کی منطق ٹھیک ہے، لیکن ہماری جو ووٹس ہیں وہ زیادہ ہیں ہمارے کولیشن پارٹنرز اور ان اپوزیشن کے جو ممبران ہیں. تو ہم یہی سمجھتے ہیں کہ انشاءاللہ ہمارے جتنے بھی ممبران ہیں وہ پرائم منسٹر عمران خان کی اس پہ ہدایت پہ بالکل حفیظ شیخ صاحب کو، جو کہ ایک قابل ایماندار شخص ہیں، جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے
नज़रिए पे पूरे उतरते हैं, हम उनको जो है तो इंशाल्लाह उनको जिताएंगे और वोट्स उनके उसमें पड़ेंगे। अब आते हैं आपके दूसरे हिस्से, पहला जो आपने सवाल किया कि किस किस को वोट दिया गया। देखिए जी, सेनेट इलेक्शन एक ऐसा इलेक्शन होता है जिसमें कि बड़ी मखसूस नशस्तें होती हैं, 5, 6, 8 इस तरह की नशस्तें होती हैं, और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जैसी बड़ी पार्टी जाहिर है कि इतने लोगों में से किस किस को टिकट देगी, कुछ मखसूस टिकट्स हैं उन्हीं को ही देगी। तो जाहिर है कि ये पार्टी का फैसला होता है, और पार्टी के फैसले को हम तो बाहर से बैठ के देख रहे होते हैं, लेकिन जो अंदर जो उसकी वजूहात होती हैं, जो पॉलिटिकल कंसिडरेशंस होती हैं, वो उसके मुताबिक फैसला किया जाता है। जी फराज साहब, ये आप जो इधर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली की हम बात करें तो 7 अक्सरियत है, उसमें अपोजिशन जनरल में 2 जीत सकती हैं, हुकूमत 5 जीत सकते हैं। ये वही बात है तो दोहरा रहा हूँ, ये तो 6 खड़े किए हुए हैं। अगर इन 6 बंदों में से जो 6 नंबर आप लोग को उम्मीदवार है उसको अगर अपोजिशन के वोट पड़े तो क्या ये हाफ सेटिंग के जुमरे में नहीं आएंगी? अगर वही वोट हुकूमत के अपोजिशन के किसी उम्मीदवार को पड़े तो वो मतलब बात ये कि कौन सा अच्छा वोट है, कौन सा बुरा वोट है, वो जरा बताएं। नहीं, देखिए बात ये है कि जो सेनेट के इलेक्शंस होते हैं, आपको पता होगा कि इसमें प्रेफरेंसेस होती हैं, पहला नंबर, दूसरा नंबर, तीसरा नंबर, चौथा नंबर, 5वां नंबर। तो अगर हमारे कैंडिडेट्स किसी एक कैंडिडेट को अपनी सेकंड प्रेफरेंस भी दे सकते हैं, थर्ड प्रेफरेंस दे सकते हैं, उसका अपना एक वजन है, और एक खास उसके बाद वो वोट वैसे ही ट्रांसफर हो जाते हैं, वो चाहे अपोजिशन की तरफ चले जाएं या हुकूमत की तरफ चले जाएं। ये तो जो असल जिनका के वजन है वो जब हो तो जो उससे ज्यादा जो वेटेज होता है वो फिर डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है बाकी कैंडिडेट्स पे। मैं ये बताएं कि ये मरियम नवाज की स्पीच कमेंट आई थी कि मार्च की जरूरत नहीं आई और हमारे मकासद हल हो जाएंगे, इस बारे में जरा बताएं। और दूसरी ये कि यह अपोजिशन इलेक्शन कमीशन जब उसके हक में फैसला आता है तो वो कहते हैं ये ठीक है, अगर उसके अगेंस्ट आता है तो कहते हैं ये गलत पे कमेंट करें। देखिए, जहाँ तक मरियम नवाज का ताल्लुक है कि उन्होंने वो कहा है कि जो लॉन्ग मार्च है वो शायद ना हो, तो हमने तो उनकी पूरी तारीख में यही देखा है कि वो अपनी कलाबाजियाँ खाते रहते हैं। वो कभी भी उनके जितने भी मकासद थे वो उसमें वो हासिल कर नहीं सके। उन्होंने कहा था इस्तीफे देंगे, वो इस्तीफों की बात नहीं, उल्टा इलेक्शन में कि इलेक्शंस को वो करेंगे, ज़िमनी इलेक्शन में भी हर एक में वो खड़े हुए। देखिए, जो अपोजिशन है ना, ख़ास तौर पर PMLN, वो चाहते हैं कि फैसले उतने उसमें दें। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान देखें कितने इंडिपेंडेंटली फैसले कर रहा है। इसी तरह जो जजेस हैं वो अदालतें आज़ाद हैं, जो फैसले दे रही हैं उसमें कई फैसले हमारे खिलाफ भी आए हैं। तो यही तो हम चाहते हैं कि चीज़ें मेरिट पे हों, लेकिन ये हम नहीं कह सकते हैं जिस तरह के PMLN नून या मरियम नवाज कहती हैं कि जो फैसले हमारे हक में वो तो ठीक है और जो हमारे मुखालिफ फैसला आ जाए वो फिर ठीक नहीं है। तो ये इस तरह ये बचगाना और ये खुद गर्जाना एक रवैया है जिसकी कि हम हमेशा मज़ाहमत करेंगे। शिबली फराज साहब, मेरा एक क्वेश्चन है आपसे। 10 का इलेक्शन में इलेक्शन कमीशन ने कलअदम करार दे दिया है, आपके हक में फैसला उन्होंने फिर नहीं दिया जी। तहरीक इंसाफ ने कहा है हम लाहौर हाई कोर्ट से रुजू करेंगे। अगर लाहौर हाई कोर्ट से आप रुजू करते हैं, वहाँ भी आपका फैसला मुस्तरद होता है, तो फिर क्या करेंगे? देखें, हम तो अपील करना ये हक बनता है। किसी भी फैसले के खिलाफ जो कानूनी प्रोसीजर है उसमें अगर हमने वो इस्तेमाल किया है, क्योंकि हम समझते हैं कि कुछ हकाइक हैं जो कि नहीं वो सुने गए या समझे गए या उसका वो कलील वक्त की वजह से वो नहीं किया गया, तो जो भी फैसला आएगा हमने तो साबित किया है कि हम जो है तो अदारों पे बिलीव करते हैं, अदारों पे हमारा ईमान है और इंडिपेंडेंट है, और वो जो भी फैसले करेंगे हमें कबूल होगा।